اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سٹوڈنٹس امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے سٹوڈنٹس آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو سٹوڈنٹ سرگودھا یونیورسٹی سے ایم اے یا ایم ایس سی کرنے چاہتے ہیں ان کے لیے یہ ویڈیو ہے خاص طور پہ کیونکہ سرگودھا یونیورسٹی نے ایم اے اور جو آپ کے ایم ایس سی کے ایڈمیشن ہیں پرائیویٹ ان کے شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے اگر کوئی اسٹوڈنٹس اس کے لیے ایڈمیشن بھجوانا چاہتا ہے تو اسٹوڈنٹ آپ نوٹ فرما لیں کہ سرگودھا یونیورسٹی نے ایم اے پارٹ ون ایم اے پارٹ ٹو اور کمپوزٹ اور ایم ایس سی پارٹ ون اور ایم ایس سی پارٹ ٹو اور کمپوزٹ ایگزامینیشن جو ہونے ہیں ان کے لیے ایڈمیشن کے شیڈیول کا اعلان کر دیا ہے تو اسٹوڈنٹس اس کی تفصیلات ہم اس ویڈیو کے اندر آپ کو ساری بتاتے ہیں تو اسٹوڈنٹس ایم اے اور ایم ایس سی جو پارٹ ون ہے اور پارٹ ٹو ہے یا کمپوزٹ ایگزام ہے ان کے جو ایڈمیشن ہے شیڈیول سرگودھا یونیورسٹی نے اس کا اعلان کر دیا ہے تو اس کا مطلب جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 31 مارچ 2021 ہے تمام اسٹوڈنٹ نوٹ فرما لیں کہ 31 مارچ 2021 تک آپ اپنے ایڈمیشن جمع کروا سکتے ہو ایڈمیشن جمع کروانے کا بہت ہی آسان طریقہ ہے آن لائن آپ سرگودھا یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر جا کے وہاں سے آپ آن لائن اپنا پرنٹ نکال کے ایڈمیشن کا بینک میں فیس جمع کروا کے اور بینک کے اندر ہی آپ کا فارم جمع ہو جائے گا تو اسٹوڈنٹ آپ نوٹ فرما لیں کہ فیس اس کی کیا ہے فیس کا شیڈیول یہ ہے کہ جو ایم اے پارٹ ون کی فیس ہے وہ ہے 4,350 روپے ایم اے پارٹ ون والوں کی فیس ہے 4,350 روپے اور ایم اے پارٹ ٹو کی فیس ہے 4,650 روپے اس طرح ایم ایس سی جو پارٹ ون ہے اس کی فیس ہے 4,650 روپے اور ایم ایس سی پارٹ ٹو کی فیس ہے 4,850 روپے اور اب جو ایم اے کمپوزٹ دینا چاہتے ہیں ان کی فیس 8,050 روپے ہے یہ فیس کا شیڈیول ہم اپنی سکرین پہ بھی آپ کو دکھا دیں گے وہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہو اور اس طرح ایم ایس سی جو کمپوزٹ ہے وہ 8,750 روپے فیس بھریں گے تو اسٹوڈنٹ اس کے علاوہ اب اپنی یاد رکھنا ہے کہ جن اسٹوڈنٹوں نے بی اے یا بی ایس سی پہلے بہت سرگودھا یونیورسٹی سے کیا ہوا ہے ان کو رجسٹریشن فیس جمع نہیں کروانی ہوگی لیکن جو اسٹوڈنٹس کسی اور یونیورسٹی سے بی اے یا بی ایس سی کر چکے ہیں وہ ادھر سے ایم اے کرنا چاہتے ہیں تو انہیں ساتھ میں رجسٹریشن فیس بھی جمع کروانی ہوگی یہ جو میں نے آپ کو فیس بتائی ہے اس کے ساتھ ہی آپ نے 3,500 روپئے یعنی 3,500 روپئے رجسٹریشن فیس بھی ساتھ جمع کروانی ہوگی تو اس طرح آپ اپنا یہ ایم اے ایم ایس سی والے نوٹ کر لیں جو سرگودھا یونیورسٹی سے ایم اے ایم ایس سی کا پیپر دینا چاہتے ہیں اور آپ ضرور ایڈمیشن جمع کروا دیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایم اے ایم ایس سی کا یہ تقریباً لاسٹ ہی چانس ہے اس کے بعد شاید اگلے سال سرگودھا یونیورسٹی ایم اے ایم ایس سی کے داخلے کرے یا نہ کرے کیونکہ ایچ ایس سی نے ابھی اتنی ہی اجازت دے رکھی ہے تو پھر بھی کسی قسم کی اگر آپ کو تفصیلات چاہیے ہوں تو ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی دیا ہوا ہے اس پہ بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہو تو انشاءاللہ ہم آپ کی مدد فرمائیں گے تو اس کے علاوہ تو اسٹوڈنٹ آپ آخر میں آپ سے یہی درخواست ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں السلام علیکم